صدق الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على کہ اللہ کا فضل جس پہ ہوتا ہے اس پہ ہو ہی جاتا ہے، اور جس پہ ہوتا ہے پھر اس کی بات کیا کہنا، پھر اس پر بھی فضل فضل ہو جاتا ہے، اس کے ساتھیوں پہ، رشتے داروں پہ، پڑوسیوں پر بھی فضل ہو جاتا ہے، اس کے نام سے اس کی پہچان ہو جاتی ہے، اور الحمدللہ ہم امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا ہوئے، سمجھو ہمارا تو کام ہی ہو گیا، ہمارا تو فضل ہی ہو گیا. نبیوں نے، بڑے بڑے نبیوں نے دعا مانگی کہ اللہ، جیسے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام، کہ اللہ نبوت نہیں چاہیے، تیرے محبوب کا امت ہی بنا. نبوت چھوڑنے کے لیے تیار ہو گئے کہ نبوت نہیں چاہیے، مگر مجھے مصطفیٰ جان رحمت کا امت ہی بنا. وہ سرکار کی امت کی شان ایسی ہے، اور ہم اللہ کا فضل ہو گیا، اللہ نے ہمیں امت مصطفیٰ میں پیدا کر دیا. پھر میں تو کبھی کبھی مریدوں میں اور عاشقوں میں بات کیا کرتا ہوں کہ فضل تو ہو ہی گیا، مگر ہم پر تو اور ڈبل فضل ہے، ہم اللہ کے رسول کی امت ہیں اور عطا رسول کے مرید ہیں، اور راجستھان کے سارے سب لوگ رہنے والے میرے عقیدے سے بہت خوش نصیب ہیں، کیوں کہ راجستھان میں عربستان کا دلہا سویا ہے. عطا رسول گئی نماز سوئے، یہ فضل ہے اللہ. اب دیکھو کیسا فضل ہے، اللہ نے کیسا فضل کیا، مگر کہیں کسی جگہ پہ کچھ نہیں کہا کہ میں نے تم پہ فضل کیا، احسان کیا، مگر ایک جگہ پہ کہا، جیسے ہم کچھ گفتگو کریں آگے بڑھے، درود پاک پڑھے، اللہ اور پر نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی ہم آگے بڑھے گفتگو کرتے ہوئے. ایک معمولی انسان کو ایک امیر انسان جواب نہیں دیتا، اپنے پڑوس میں رہتا ہو، گاڑی گھوڑے ہو، سب کچھ ہو، ایک ادنا سا غریب انسان اگر جائے گا تو وہ امیر انسان سے جواب نہیں دے گا، کیوں؟ کہے گا میں کچھ ہوں. دنیا کا دستور ہے کہ نہیں؟ اور اس سے پڑھ کر کوئی غریب ہوگا محلے کا دیکھ ریکھ رکھنے والا، جس کو پارشد تمہاری پسند کہتے ہیں، وہ پھر ان کی شان الگ ہوگی، پورے محلے والے جمع ہوں گے، کسی کو جواب نہیں دے گا، اسے جواب دے گا جو اسے پہچانتا ہوگا. توجہ چاہوں گا، بہت اچھی بات کر رہا ہوں، سب کے ذہن میں آ جائے، ورنہ حضرت کے ذہن میں آ ہی جائے گی. اس کو اور پڑھے تو شہر کا کوئی جو عالم ہوگا، جو دیکھ ریکھ رکھنے والا ہوگا، اسے اگر ملنے کے لیے جانا ہے تو اس کے لیے بھی تو پہچان چاہیے. ہم جا کے فوراً سے بات کریں گے، کہیں کہ بھائی کون ہے، میں جانتا نہیں ہوں، میں تجھے جانتا نہیں ہوں. پر ایک ضلع کا انسان اپنے پی ایم کی بات کیا کرے، گاؤں کے منتری کی، پارشد کی کیا بات کرے، وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں، مگر لوگ اسے جانتے ہیں کہ یہ ہمارا دیکھ ریکھ کرنے والا انسان ہے، ہمدرد انسان ہے، مگر کسی سے عام سے وہ ملتا نہیں، غریب سے وہ ملتا نہیں، ہاں اس سے ملتا ہے جو اس کے لیول کا ہے، امیر ہے، پہچان والا ہے، چاہنے والا ہے، کیا وہ پھر اس کی سفارش کرے گا کہ بھائی میں بڑا، ہاں بھائی میں اسے جانتا ہوں، تو وہ کہے گا ٹھیک ہے، بات کرنے تیار ہوں.
مگر آج اللہ ہمارا رب کائنات جس نے سب کچھ بنایا سب کچھ بنایا, اور یہ رب کہتا ہے کہ میرے بندے تم اس سے بات کرنا چاہتا ہے, آ جا مسجد میں, میں تم سے بات کرنا تیار ہوں. میرے بندے اگر پریشانی ہے, سب کے دروازے بند ہو گئے ہیں, رات ہو گئی ہے, درد ہو رہا ہے, کوئی فکر کی بات نہیں, مجھے یاد تو کر, میں تیرے سامنے ہوں. میرے بندے پریشان ہیں, بچہ بیمار ہے, چیتن ہو گیا ہے, گھبراہٹ ہو گئی ہے, کوئی آسمانی بنا ہے, سلطانی نازل ہو گئی ہے, کوئی بڑا آدمی تجھے دبا رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, ارے مجھے یاد تو کر, میں تیرا رب ہوں, ایسی رکنیت کروں گا کہ وہ بھی دیکھتا رہے گا, تو اس میں فضل کر لوں گا. تو بڑی بات تو یہ ہے کہ اگلا غریب آدمی سے محلے کا پارسل بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور یہ رب کائنات پکار پکار کے کہتا ہے ذرا اللہ کو بول, ذرا اللہ کو بول میرے سامنے. وہ کیسا مددگار ہے, دکھتا بھی نہیں ہے, اور سب کے دروازے تو بند ہو جاتا ہے وقتاً فوقتاً. بھائی شام ہو گئی, اب کوئی ملے گا نہیں, بھائی عدالت بند, بھائی بڑا آدمی ہے گھر چلا گیا, ملاقات صبح, سارے دروازے شام ہوتے ہوئے بند, ایک دروازہ ہمیشہ کھلا اور رات دن کھلا ہے, اور سارے جہاں کے لیے کھلا ہے, صرف بندہ یہ کہے اللہ, بولا نا اللہ, تو اللہ کہتا ہے ہاں میرے بندے میں حاضر ہوں, اپنے محبوب کے ذریعے ملتا ہے. اور اگر کوئی درود پاک پڑھ کے کہے کہ مولا میں تجھے یاد کرتا ہوں, تو پھر وہ ہمیں یاد نہیں کرتا بلکہ ہمیں 10 رحمت یاد آ فرماتا, یعنی 10 بار یاد کرتا. ہم ایک بار درود پڑھتے ہیں تو وہ 10 بار درود پڑھ کے یاد کر کے کہتا ہے ہاں بندے بول کیا بات ہے. یہ مولے کا پارسل بات کرنے کے لیے تیار, جالے کا فضل اللہ کہ اس پر فجر ہو جائے, جس پہ فجر ہو جائے اس کا تو بیڑا پار ہو, اس کے پڑوسیوں کا بیڑا پار. کیسا احسان, کیسا جتایا, آسمان بنایا ہمارے لیے احسان کیا, زمین بنائی ہمارے لیے احسان کیا, کھانے پینے کی چیزیں بوئی ہمارے لیے انتظام کیا احسان کیا, بارش برسائی احسان کیا, گرمی کو پیدا کیا احسان کیا, ٹھنڈی لایا احسان کیا, یہ جسم دیا احسان کیا, سانس آنا جانا احسان کیا. دیکھو نا ہم تھکے ہارے سو جاتے ہیں, موت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث پاک ہے, موت نیند آدھی موت ہے, نیند آدھی موت ہے. اب ہم نیند میں ہیں معلوم ہی نہیں, مگر ہمیں سانسیں چلتی, کیسا مشین پھرتی ہے, سانسیں چلتی, اٹھے سانسیں چلتی, یہ کڈنیاں, یہ پسلیاں, یہ کان, یہ آنکھیں, یہ چلنا, یہ پھرنا, یہ کیا احسان ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے لاکھ کوئی ہے تو ایک تو نمونہ پیدا کرو میرے جیسا, مگر کوئی نہیں ہے. احسان کیا, فرشتوں کو بنایا احسان کیا, عقل دی احسان کیا, عقل سے پھر ہم نے ہوائی جہاز بنایا, ہوا میں اڑا دیا, اللہ نے احسان کیا, سمجھ دی ہمیں,